लाइक करें, सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारे वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। हमको भी चाहिए कि जिंदगी हंस बोल के गुजारे। कुछ लोग समझते हैं कि गर्दन झुका के बैठना इसी का नाम तकवा है। तन्हाइयों के अंदर पता नहीं क्या क्या करेंगे, लेकिन जब लोगों के सामने बैठेंगे तो गर्दन ऐसे झुकती है, ऐसा लगता है कि जैसे कुड़ुक मुर्गी ने गर्दन झुकाई, अब बेचारा ये गर्दन कभी नहीं उठा सकेगा। एक मर्तबा मस्जिद में कोई शख्स गर्दन झुका करके बैठा, सैयदना फारूक आजम आए, एक मुक्का उसकी गर्दन पे मार के कहा, मक्कार, गर्दन में तकवा नहीं है, तकवा दिल में है, दिल में है। अब तकवा हाँ होना, कपड़ों में तकवा नहीं है, अमामे के पेज में तकवा नहीं है, गर्दन झुकाने में तकवा नहीं। अगर तेरा दिल अल्लाह की खशियत का गंजीना है तो फिर तू मुस्कुराता। हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम को लोगों ने जब भी देखा कहा, फतबस्सम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने अल्लाह के रसूल को मुस्कुराते देखा है। लोग कहते हैं फुला मौलाना साहब कभी संजीदा रहते नहीं। मैं कहा सुन्नत जो मुस्कुराना है, और फिर लोगों का तबस्सुम तुम छीनना क्यों चाहते हो? मेरे इमाम फरमाते हैं, जिसकी तस्की से रोते हुए हंस पड़े उस तबस्सुम की आदत पे लाखों सलाम। जिंदगी में हंस बोल होना चाहिए, लेकिन हुदूद शरा में होना चाहिए। कुछ लोगों की आदत होती है जो मैयत में भी हंसी मजाक करते हैं, ये ठीक नहीं है। जैसी महफिल है रंग वैसा होना चाहिए, तो लेकिन बहरहाल खुशी होना चाहिए और खुश तबई होना चाहिए। अब ये एक अलग सा उन्वान है कि हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम तो सहाबा के साथ अजीब करीमाना अंदाज से मजाक फरमाते थे, और फिर सहाबा भी हुजूर अलैहिस्सलाम से बड़े अजीब अंदाज से रहते भी थे। अदब का हाल ये था कि आवाज ऊंची नहीं होती थी। आप थक तो नहीं गए ना? कल रात भर इबादत करके थक तो नहीं गए ना? मैं गुफ्तगू समेट रहा हूं, लेकिन मुझे एक बहुत प्यारी सी बात याद आ गई। हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम सहाबा को इस कदर मेरे आका प्यार देते थे कि सहाबा मचलते रहते थे। एक देहात के सहाबी थे, देहाती थे, वो देहात से हुजूर से रोज मिलने आते थे, और वो बहुत भोले भाले थे। इतने भोले भाले थे, वो नहीं होते ना कुछ लोग बहुत भोले भाले होते हैं, वैसे ही वो भोले भाले थे। वो क्या करते थे, उनके खेत का की सब्जियां लाते और हुजूर को ताजा सब्जियां पेश करते, और कभी कभी क्या करते कि अपनी सब्जियां दे करके मदीने वालों से फ्रूट खरीदते और हुजूर को ला के देते, हुजूर खाइए। फिर कभी ख्याल आता कि हुजूर अलैहिस्सलाम सबको बांट देते हैं, पैसे तकसीम कर देते हैं, अपने पास कुछ रखते नहीं है, तो हुजूर अलैहिस्सलाम लोगों का ख्याल करते हुए फ्रूट नहीं खाते। अब इनके पास भी पैसे नहीं है, सब्जी भी देने को नहीं है, कुछ नहीं है, तो ये हुजूर अलैहिस्सलातु व तस्लीम के लिए मदीने मुनव्वरा के फ्रूट मार्केट में जाते फ्रूट खरीदने के लिए। कहते हैं भाई सुबह का वक्त है, ताज़ा फल दे दो, शाम को इंशाल्लाह मैं पैसे लौटा दूंगा। और कहते ठीक है। वो आते फ्रूट लेते, या रसूलल्लाह आपके लिए फ्रूट खरीद के लाया हूँ। हुजूर मुस्कुराते फरमाते ठीक है, हुजूर को पेश करते, हुजूर खा लेते। फिर उसके बाद दिन गुजरता, शाम को आते, हुजूर का हाथ पकड़ते, हुजूर चलिए। सरकार को बाजार में लाते, फरमाते क्या बात है? कहा वो जो सुबह फ्रूट खाए थे ना, उसके पैसे दे दीजिए। सुबह जो फ्रूट खाए थे उसके पैसे तो दे दीजिए। सरकार फिर पैसे अदा फरमा देते। यानी देखिए किस अंदाज से जिंदगी गुजरती थी हुजूर अलैहिस्सलाम की जिंदगी में। अब बताएं अगर कोई अपने साथ ये अंदाज करे तो कहेगा क्या मजाक कर रहा है, लेकिन कुर्बान जाए मेरे नबी की अदाओं पर, हुजूर कभी नाराज नहीं हुए। बल्कि वही सहाबी का वाकया है। मैं जब ये हदीस पे पहुंचता हूँ तो मेरी तबीयत मचलती है, काश अल्लाह ताला ने उस दौर में हमें पैदा किया होता और हम लोगों के साथ भी ऐसा होता तो क्या मज़े होते। हुजूर अलैहिस्सलाम उस वो जो भोले वाले सहाबी थे ऐसा करते। एक मर्तबा वो मार्केट में आए, बाजार में, और आने के बाद उन्होंने हुजूर को सब्जी नहीं भिजवाई, और इत्तेफाक से हुजूर अलैहिस्सलाम की तबीयत चाहिए कि आज अपने घर में सब्जी पकाना है, तो हुजूर अलैहिस्सलाम खुद बाजार तशरीफ लाए। अच्छा, हुजूर बाजार खुद आते थे, सरकार इस्लाम बाजार खुद आते थे। हम लोग की थोड़ी बहुत इज्जत हो जाती है, पोजीशन हो जाती है, तो हम लोग बाजार जाने में शर्माते हैं। बल्कि अब तो बाजार में अक्सर औरतें ही नजर आती हैं। जो भी लोग बाजार जाते होंगे वो देखते होंगे। और हाँ ठीक है, अगर घर की कोई बूढ़ी औरत को आप बाजार लाने भेजे तो हर्ज नहीं है,
اور جوان عورتیں بھی اگر پردے کی پابندی کے ساتھ بازار لانے جائیں تو بھی کوئی حرج نہیں ہے، لیکن کوشش یہ ہونی چاہیے کہ مرد خود بازار لائے، یہ سنت بھی ہے، مرد خود بازار لائے یہ سنت بھی ہے۔ بہرحال کبھی ہماری مجبوری بھی ہوتی ہے کہ عورتوں کو بھیجنا، کیونکہ عورتیں جس قیمت میں مال خرید کر کے لاتی ہیں شاید اس قیمت میں ہم لوگ خریدنے کی کبھی سوچ بھی نہیں سکتے، یہ بھی بات ہے، ان لوگوں کا انداز بھی خریدنے کا اور سا ہوتا ہے۔ اللہ میری ماں اور بہنوں کو سلامت رکھے، یہ ان کی اپنی طبیعت ہے۔ تو حضور علیہ السلام خود تشریف لائے بازار میں، تو دیکھا کہ یہ صاحب جو ہے وہ سبزی بیچتے کھڑے ہیں، یہ خود سبزی بیچ رہے ہیں۔ حضور پیچھے سے آئے اور آنے کے بعد حضور علیہ السلام نے ان کی آنکھوں پر اپنے ہاتھ رکھ دیے۔ بچپنے میں ہم لوگ آنکھ مچولی کا نام دے کر کے جو کھیل کھیلتے تھے دوستوں کے، اب اگر کوئی رکھے گا تو آپ اس کے بارے میں کیا پروپیگنڈا کریں گے؟ خدا جانے اگر مسجد کا امام کسی مصلی کی آنکھوں پہ اس طرح ہاتھ رکھ کے پیچھے کھڑا ہو جائے کہ وہ کے پیچھے نماز ہی نہیں ہوتی، بہت مستی کرا۔ یہی ہے نا، یہ کیفیت ہے، یعنی کتنی دقیانوسی سوچ ہے۔ آپ ہنس سکتے ہیں، امام نہیں ہنس سکتا، آپ اچھا کھا سکتے ہیں، امام نہیں کھا سکتا، آپ اچھی گاڑیوں پہ گھوم سکتے ہیں، امام نہیں گھوم سکتا، آپ کے بچے اچھے اسکول میں پڑھ سکتے ہیں، امام کے بچے نہیں پڑھ سکتے، آپ کے بچے شب برات پہ نئے اچھے کپڑے پہن سکتے ہیں، امام کے نہیں پہن سکتے۔ کیوں؟ امام انسان نہیں ہے، اس نے غلطی کی امام ہو کر۔ سوچ بدلو۔ جو قوم اپنے قائدین کو اچھے زندگی میں نہیں دیکھ سکتی، وہ قوم بھی کبھی اچھائی کے ساتھ زندگی نہیں گزار سکتی۔ ہمیں اپنی سوچ کو بہت وسیع کرنا ہوگا، سوچ میں وسعت پیدا کرنا ہوگا۔ امام صاحب اتنا مہنگا موبائل استعمال کرتے ہیں، بھائی آپ نہیں کرتے، امام بھی تو انسان ہے نا، بلکہ آپ اگر کرتے ہیں تو اس کے اور آپ کے کرنے میں فرق میرا حسن ظن یہ ہے، آپ یوٹیوب پہ پتہ نہیں کیا دیکھتے ہوں گے، لیکن وہ یوٹیوب پہ جمعہ کی تقریر تو یاد کرتا ہوگا، کوئی کتاب تو پڑھتا ہوگا۔ یہ کیفیت ہے، سوچ بدلو، فکر بدلو۔ تو حضور علیہ السلام نے بازار میں، اللہ کے رسول نے بازار میں ان کی آنکھوں پہ ہاتھ رکھ دیے اور سرکار نے فرمایا بوجھو کون ہوں، بتاؤ کون ہوں۔ ہائے ہائے، وہ تھے بڑے بھولے بھالے لیکن عاشق رسول تھے۔ صحابہ کہتے ہیں ہمیں حضور کو پہچاننے کے لیے کوئی دقت نہیں آتی تھی، اگر اندھیرے میں بھی حضور کا ہاتھ ٹو لیں، حضور کا ہاتھ چھو لیں تو ہمیں کوئی دقت نہیں آتی تھی۔ کیوں؟ اس لیے کہ حضور کے ہاتھوں جیسے کسی کے ہاتھ نہیں تھے۔ اللہ کے نبی کے ہاتھ انتہائی نرم، ریشم سے، کاٹن سے زیادہ نرم اور ٹھنڈے ٹھنڈے ہوتے تھے، اور ان ہاتھوں کو چھونے کے بعد اپنے ہاتھوں میں بھی مشک جیسی خوشبو آنے لگتی تھی۔ انس ابن مالک تو یہاں تک کہتے ہیں اگر کوئی بندہ صبح کو میرے آقا علیہ السلام سے مصافحہ کر لیتا تو شام تک کے اس کے ہاتھ مہکتے ہی رہا کرتے تھے۔ اور ایک روایت تو مجھے یہاں یاد آتی ہے، حضرت انس ابن مالک کے پاس کچھ لوگ اپنے بچوں کا علاج کرانے آتے تھے، نظر لگ گئی تو حضرت انس ہاتھ پھیر دیتے تھے تو نظر اتر جاتی تھی، سردی ہو گئی، بخار آ گیا، ہاتھ پھیر دیتے تھے تو وہ سب ختم ہو جاتا تھا۔ لوگ حیران رہتے تھے ہاتھ پھیرنے میں کیا کمال ہے۔ تو حضرت انس کیا کرتے تھے پتہ ہے؟ جب ہاتھ پھیرتے تھے تو امامہ پیچھے کسکا کیسے کرتے تھے، پھر ہاتھ پھیرتے تھے۔ توجہ آپ، کچھ پڑھتے نہیں تھے، کچھ پڑھتے نہیں تھے۔ حضرت انس کیا کرتے تھے؟ امامہ پیچھے کسکایا، یوں بالوں کو ہاتھ لگایا اور اس کے بعد یوں پھیر دیا، وہ اچھے ہو جاتے، بکریاں بھی اچھی ہو جاتی، اونٹ بھی اچھی ہو جاتی۔ ایک دن کچھ ہوشیار لوگ ہوتے ہیں نا کہ کمال کیا ہے، کسی نے پوچھا انس یہ کوئی ہاتھ پھیرنے سے پہلے سر پہ ہاتھ کیوں لگاتے ہو؟ بولے اسی سے تو شفا ہوتی ہے، اسی سے تو شفا ہوتی ہے۔ کہا وہ کیسے؟ کہا میں بچہ تھا، میری امی مجھے حضور کے پاس لے گئی تو حضور نے میرے سر پہ ہاتھ پھیرا تو وہ بال میں نے اب تک کے نہیں کٹوائے، اب تک کے باقی رکھے ہیں۔ اب جب کوئی بیمار میرے پاس آتا ہے تو پہلے حضور کا ہاتھ جس بال پہ رکھا گیا تھا اس پہ میں بال پہ ہاتھ لگاتا ہوں اور پھر اسی بال والے لگے ہوئے ہاتھ کو میں مریض پہ لگا دیتا ہوں تو اللہ حضور کے دست اقدس کی برکت سے اس مریض کو شفا عطا فرما دے۔
یہ صحابہ کا عقیدہ ہے. اب حضور نے کب ہاتھ لگائے تھے؟ پھر وہ زندگی بھر نہاتے رہے، دھوتے رہے. دیکھو لیکن حضور علیہ السلام کے ہاتھ کا اثر حضرت انس ابن مالک کے سر پر موجود رہا. یہ ہے صحابہ کی محبتیں. بہرحال اب میں گفتگو آگے نہیں بڑھا سکوں گا، بات یہاں ختم کر دیتا ہوں انشاءاللہ پھر کبھی. تو عرض یہ کر رہا تھا، حضور نے ان کے آنکھوں پہ ہاتھ رکھا اور ہاتھ رکھ کر کے کہا وہ جو کون ہو. وہ صحابی کہتے ہیں حضور کے ہاتھوں کی خوشبو، مشک کی، نرم نرم ہاتھ، ٹھنڈے ٹھنڈے ہاتھ جب میری آنکھ پر آئے تو میں نے اپنے آپ کو پیچھے کرنا شروع کیا. اور میں جان بوجھ کے نہیں کہہ رہا تھا کہ کون ہے، کیونکہ مجھے پتا تھا ابھی کہہ دوں گا حضور ہے تو ہاتھ ہٹ جائیں گے. تو میں پیچھے پیچھے ہوتے ہوتے حضور کے سینے سے میں نے اپنی پیٹھ لگا دی. فرمایا جب حضور کے سینے سے میری پیٹھ لگی، حضور کے سینے کی ٹھنڈک اب تک میں اپنے سینے میں محسوس کر رہا ہوں. پھر جب دیر ہو گئی تو حضور نے فرمایا کہتے کیوں نہیں ہو کون ہے؟ تو عرض کی حضور اس غلام کو کون خرید سکتا ہے سوائے آپ کے؟ یا رسول اللہ اس غلام کو آپ کے سوا اور کون خرید؟ یہ حضور. کمنٹ شیئر ضرور کریے.